السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ چھتہ بازار کے بازو میں, چھتہ بازار کی کمان کے بازو میں ریڈیو اور ٹی وی میکینک کی دکان ہے, جو کہ نظام سرکار کے دور سے چلتے آ رہی. اور یہ نظام سرکار کی فوٹو, یہ فوٹو کی خاص بات یہ ہے کہ نظام سرکار ٹھہرے ہوئے ہیں اور سب مسلمانہ جو ہیں ہاتھ اٹھا کے فریاد کر رہے ہیں. یعنی یہ فوٹو بنانے والا وہ دور کو پس منظر میں رکھتے ہوئے بنایا فوٹو, جب مسلمان ریاستیں پورے ختم ہو گئے تھے اور آخری ریاست یہی بچی ہوئی تھی حیدرآباد دکن کی, میر عثمان علی خان کا. تو یہ دکان کے بانی, اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ اس میں پرانے پرانے ریڈیو جو کہ سو سو سال پرانے بھی جو ہیں ریڈیوز ہیں. اور یہ دکان کے اونر صاحب ہیں, آپ کا نام بھائی؟ محمد معین الدین. محمد معین الدین. محمد معین الدین صاحب, آپ یہ دکان پہ کتنے سال سے ہیں صاحب؟ 80 سال سے. آپ 80 سال سے ہیں, اور آپ کے والد صاحب؟ والد صاحب 80 سال سے. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ بھائی, ماشاء اللہ بھائی. یہ جو 100 سال سے بھی زیادہ والا ریڈیو ہے, یہ پرانے ریڈیو ہیں, اور یہ ریڈیو 100 سال سے بھی زیادہ پرانا ہے. جی جی, جانسن ہے نام اس کا, برٹش میڈ ہے. کیا نام ہے؟ جانسن. جانسن برٹش میڈ ہے. جی جی, جانسن ریڈیو برٹش میڈ, 100 سال سے بھی زیادہ پرانا. یہ ریڈیو اس کا پرانا ہے. کون سا والا؟ جی سی ہے, امریکن ہے. یہ اوپر میں بیٹری سے چلتا, ڈرائی بیٹری. ہاں ہاں جی جی, پہلے الیکٹرک کی حیدرآباد میں تو بیٹری سے چلتا, بیٹری سے چلتا. جی جی, سبحان اللہ. یہ پوری جو ہے دکان, اور میں باہر کا تھوڑا چھتہ بازار کی کمان بھی بتایا تم. یہ ہے چھتہ بازار کی کمان, اور یہ دکان ہے محبوب ریڈیو سروس. بہت بہت شکریہ صاحب, جزاک اللہ خیر, بہت خوشی ہوئی. جی جی, ابھی 97 میں انتقال ہوا. جی جی, انہوں بھی اس میں تھے صرف خاص. سبحان, فلک نما. جی جی جی, سبحان. یہ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ سے لکھی ہوئی قرآن, عالمگیر تحریک بولے تو عالمگیر تحریک. جی جی, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ماشاء اللہ, تو آپ روز اسی سے تلاوت کرتے ہیں؟ ٹائم ملنا. جی جی, موجود ہے تو میں. جی جی, سامنے ایک مسجد ہے. جی جی جی, مسجد کی جو 340 سال کی مسجد ہے, آپ کبھی آئے تو. سبحان اللہ. جی جی, حیدرآباد میں نہیں ہے ایسا مسجد, کیوں؟ وہ مسجد کا میں خادم ہوں, جو چیز ہے جیسی ویسی رکھتا ہوں. ہاں ہاں, کو آلٹریشن نہیں ہونا. کئی لوگ ہیں توڑیں گے, بنائیں گے. جی جی, تو نہیں یہ دکان جم بنائے. جی جی, ابھی بھی ویسی ہے مسجد جیسی پہلے بنی تھی اندر سے. جی جی, یہ کمان کے ایک دم بازو ہے. صبح جی جی, بس میں ویسی ابھی نہیں, یہ 15 یا رمضان میں آئی, سب صاف صفائی ہو کے چنا پانی ہو کے رہتے. سبحان اللہ. جی جی, بہت بہت شکریہ صاحب, جزاک اللہ خیر. آپ سے ملاقات کر کے کافی تاریخ کے باتیں معلوم ہوئے, جزاک اللہ خیر. ویڈیو لے لو, میں ان سے ملاقات.